ذہن میں لا کر تصور عظمت ابو بکر کا ایک نعرہ اے علی مستو بنام عائشہ ذہن میں لا کر تصور یہ وہ ہم آہنگی ہے جو مسلک کی میں کہہ رہا ہوں اے ذہن میں لا کر تصور عظمت ابو بکر کا ایک نعرہ اے علی مستو بنام عائشہ بہار لاچی مون کنم چرخت رو بہار من کنارہ کر تماد جہاں چکو شد از کنارہ من خوشاؤ خرمان دمیں کہ بود یار یار من دو دل پہ مشک بارے ان پہ چشم عشق بارے من جو چشمہ ایک اندرو شناف و نند مارہا تری بہار دل نشین کے کشت خاک عم بری جمن رکھو گا عقل و دین نگار ارز نگارہا رفیق جو شقیق ہو حقیق لگ شقیق رو رقیق دل دقیق نیچے مود مشکتارہا وطر رہ کر دتا بیا دار تب لغالیا بمیا بستا آلیا برندہ ذو الفقارہا علا کے مجدمی برد بیار غم کو سارے من کے گباب چون نگار شچ خسپی ہے نگار من توانے من غوانے من شکیب من قرار من سرور من نشات من بہشت من بہار من جدال من برال من گوز من شکار من حیات من ممات من تدرب من ہزار من اے درد بتا اب تو ہی بتا اے درد بتا اب تو ہی بتا اب تک یہ معما حل نہ ہوا ہے درد بتا ہم میں ہے دل بے تاب نہاں یا آپ دل بے تاب ہے ہم ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملکوں ملنے کے نہیں نایاب ہے ہم لاکھوں ہی مسافر چلتے ہیں لاکھوں ہی مسافر چلتے ہیں منزل پہ پہنچتے ہیں دو ایک لاکھوں ہی مسافر چلتے ہیں لاکھوں ہی مسافر چلتے ہیں منزل پہ پہنچتے ہیں دو اے اہل زمانہ قدر کرو اے اہل زمانہ قدر کرو نایاب نہ ہو کامیاب ہیں ہم ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملکوں ملنے کے نہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحابہ مبارک وسلم وسلی علیہ السلام علیکم ناظرین پروگرام عالم آن لائن اسپیشل کے ساتھ عامر لیاقت حسین حاضر خدمت ہے پیر سید نصیر الدین نصیر رحمہ اللہ تعالی المعروف پیر صاحب گولڑا شریف ناظرین کرام آج ہمارے درمیان موجود نہیں ہے لیکن ان کا والہانہ عشق جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس آل رسول اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی پاک اور طیب شخصیات کے ساتھ اور اولیاء کرام کی محبت سے سرشار تھا وہ ہمیشہ موجود رہے گا اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے سرکار العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور عشق ناظرین اصل ایمان اور جان ایمان ہے اور اس کے بغیر ایمان بے روح جسم کی طرح ہے اولیاء اللہ کے دوست اللہ کے ولی یہ تمام حضرات یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں اگر ان کے لیے کچھ کہا جائے تو یہی ہے کہ یہ تمام حضرات بلکہ حضرات قدسیہ عشاق رسول ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصف ہر ولی کی رگ و پے میں شامل ہے اور جب بھی کسی عاشق کی بات ہوگی تو محبوب کے حوالے سے ہی ہوگی عشق محبت ہے کیا اور عاشق کے لیے کیا ضروری ہے
اور محبوب کی محبت کتنی اہم، ضروری اور واجب ہے. محبت کے اصل معنی تو جھک جانے اور طبیعت کے موافق کسی چیز کی طرف مائل ہونے کے ہیں. بعض بزرگوں نے اس طرح بھی محبت کی تعریفات کی ہیں کہ محبوب کی خوبیوں میں گم ہو جانا اور محبوب کی ذات میں فنا ہو جانا. کسی نے کہا اپنا سب کچھ محبوب پر نچھاور کر دینا محبت ہے. کسی نے کہا کہ محبوب کی اطاعت محبت ہے. کسی نے کہا محبوب کے دیدار اور زیارت کے شوق میں دل کے سفر کو محبت کہتے ہیں. خواجہ بایزید بستامی فرماتے ہیں علیہ رحمہ کہ اپنی طرف سے خواہ کتنا ہی زیادہ کیا جائے اسے کم سمجھنا، اور جس آدمی کو محبوب سے سچی محبت ہوتی ہے وہ اپنا سب کچھ بھی محبوب پر قربان کر کے اسے کم سمجھتا ہے. شیخ عبد الحق محدث دہلوی محبت کے ان معنی کو نقل کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ سارے معنی اصل میں محبت کے آثار اور علامتیں ہیں. ہم بھی ناظرین آئیے کہ اپنے دل میں جھانکیں کہ ان علامات میں سے ہمارے اندر بھی کوئی چیز پائی جاتی ہے یا نہیں. اگر یہ کیفیات جذب مستی دل میں موجود ہیں تو مرحبا صد مرحبا، اور اگر دل ان سے خالی ہے تو اہل محبت اور اس شاخ سے تعلق فوراً قائم کر لینا چاہیے تاکہ ہمارے قلوب بھی نور محبت سے منور ہو جائیں. ناظرین کرام، آج پیر سید نصیر الدین نصیر رحمہ اللہ تعالی، المعروف پیر صاحب گولڑا شریف کی ذات بابرکات پر گفتگو کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں تشریف فرما ہے. ممتاز عالم دین، مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی پاکستان کے چیئرمین، بہت ساری کتابوں کے آپ مصنف ہیں، تنظیم مدارس اہل سنت پاکستان کے سربراہ، مفتی اعظم پاکستان پروفیسر مفتی منیب الرحمان صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. ان کے ساتھ تشریف فرما ہے ناظرین نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پارٹی کے چیئرمین ہیں. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز میں گفتگو فرماتے ہیں، ہمارے لیے بہت قابل احترام ہیں. حاجی حنیف طیب صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ دونوں شخصیات کو عالم آن لائن میں خوش آمدید. مفتی صاحب، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ آج پروگرام پیر نصیر الدین نصیر علیہ رحمہ المعروف گولڑا شریف اور ان کی خدمات پر ہم ظاہرے کی گفتگو کر رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آج کے زمانے میں خاص طور پر جو متجددین ہیں انہوں نے ایک فکر اپنا لی ہے کہ یہ جو تصوف ہے یہ کوئی متبادل نظام ہے شریعت کا، اور وہ خانقاہی نظام پر بھی انگلیاں اٹھاتے ہیں. تو پہلے تو آپ ناظرین کو یہ بتائیے کہ یہ تصوف کیا ہے، یہ خانقاہی نظام کیا ہے، اور اس کی ہماری زندگیوں میں کیا اہمیت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت پیر سید نصیر الدین نصیر رحمہ اللہ تعالی کے وصال کا، جدائی کا جو مجھے بہت زیادہ صدمہ ہوا وہ اس بنا پر کہ ان کا تعلق خانقاہی نظام سے تھا، تصوف کے ایک بہت بڑے مرکز سے تھا. جی. اور آج کل ہمارا خانقاہی نظام چند مستثنیات کے سوا رو بزوال ہے. حضرت سید علی حجویری داتا گنج بخش رحمہ اللہ تعالی نے تصوف پر بحث کرتے ہوئے لکھا کہ ایک تو صوفی ہوتا ہے کہ جو قادر مطلق کی جانب سے ایک مجلہ مزکہ مصفہ اور منور فطرت سلیم لے کر آتا ہے، اور پیدائشی طور پر ہی اللہ تعالیٰ کے کرم سے اس کی طبیعت اور فطرت اتنی پاکیزہ ہوتی ہے کہ خیر کے راستے پر چلنا اس کا اسی طرح سے طبعی تقاضا ہوتا ہے جس طرح کہ بھوک لگنے پر انسان کو کھانے کی خواہش ہوتی ہے اور پیاس لگنے پر پینے کی خواہش ہوتی ہے، اور جس کے بارے میں ارشاد گرامی ہے کہ وما انا من المتکلفین، کہ میں متکلفین میں سے نہیں ہوں، کہ جیسے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت طیبہ میں، خلق عظیم میں کوئی تصنع تکلف
اور بناوٹ نہیں تھی بلکہ جو کچھ تھا جوہر تخلیق میں سارے کمالات ان کے موجود تھے. ایک انہوں نے فرمایا کہ متصوف ہوتا ہے کہ جو علم، مجاہدہ، ریاضت، عبادت اور تقوی کی راہ پہ چلتے ہوئے شریعت کے اور سانچے میں ڈھل جاتا ہے اور اپنے آپ کو شریعت کے قالب میں ڈھال لیتا ہے. ایک انہوں نے فرمایا کہ مستصوف ہوتا ہے، اور یہ مستصوف وہ لوگ ہیں کہ نہ تو خلاق ازل سے فطرت سلیم لے کر آئے، فطرت مصفہ اور مزکہ لے کر آئے، اور نہ ہی مجاہد ریاضت اور علم کے ذریعے اپنی طبیعت کو، مزاج کو، فطرت کو شریعت اور سنت مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے سانچے میں ڈھالا، بلکہ انہوں نے لبادہ اوڑھ لیا اللہ والوں کا، اور ان کے بارے میں کہا گیا کہ وہ شکل بشری میں بھیڑیے ہیں کہ جو اپنی دنیا کو سجانے اور بسانے کے لیے لوگوں کے دین کا پر حملہ کرتے ہیں اور دین کا لبادہ اوڑھ کر شکار کرتے ہیں اپنی دنیا کو آباد کرنے کے لیے. آج کل جو بہت ہمیں نظر آتے ہیں جعلی عامل اور جعلی پیر، یہ سارے کے سارے مستصوفین ہیں. اچھا ٹھیک. تو اس بیک گراؤنڈ میں جب ہم دیکھتے ہیں تو آج کل خانقاہی نظام ہمیں روح بر زوال نظر آتا ہے، چونکہ بیشتر خانقاہوں پر جو آج براجمان ہیں، چونکہ وہ شریعت کے معیار پر پورا نہیں اترتے، سنت رسول کے معیار پر پورا نہیں اترتے، اس لیے لوگوں کے ذہنوں میں انہوں نے یہ مصنوعی تصور ڈالا کہ شریعت اور چیز ہے، طریقت اور چیز ہے. شریعت تو محض ظاہر کا نام ہے، اصل تو طریقت ہے اور باطن ہے، اور نفس کا مصفہ اور مجلہ ہونا ہوتا ہے. کھانا کھانا ہو روٹی تو دسترخوان یہاں سجتا ہے، نماز کے بارے میں پوچھا جائے تو کہتے ہیں کہ بیت اللہ میں پڑھتے ہیں. تو اس طرح کے جو لوگ ہیں انہوں نے پورے نظام تصوف کو بھی نقصان پہنچایا، اور امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمہ اللہ تعالی نے اسی تصور کو توڑ کے لیے فرمایا کہ شریعت اصل ہے اور طریقت فرع، شریعت منبع ہے اور طریقت اس سے نکلا ہوا دریا، شریعت ہی اصل کار ہے، شریعت ہی پر مدار ہے، شریعت ہی محق و معیار ہے، اور جو اس سے ہٹ کر چلے وہ زندقہ ہے، وہ زندیق تو ہو سکتا ہے، وہ متبع رسول کبھی نہیں ہو سکتا. ٹھیک. تو انہوں نے بتایا کہ اصل چیز جو ہے وہ شریعت ہے، لہذا یہ دو متوازی یا دو متخالف راہیں نہیں ہیں، بلکہ شریعت، طریقت، مسلک، مذہب سب کے معنی راستہ ہے کہ یہ اللہ کی رضا کو تک پہنچنے کے راستے ہیں. حضرت پیر سید نصیر الدین نصیر رحمہ اللہ تعالی کا تعلق ایک اعلی خانقاہی نظام سے تھا. حضرت پیر سید ندر الدین شاہ رحمہ اللہ تعالی کے صاحبزادے اعلی حضرت حضرت پیر سید مہر علی شاہ گولڑوی رحمہ اللہ تعالی، جو اپنے وقت کے عالم کامل بھی تھے، صوفی کامل بھی تھے، اور ان کا بہت بڑا کمال یہ ہے کہ فتنہ قادیانیت جو اٹھا تو سب سے پہلے جو چیلنج کرنے والے تھے وہ یہی علماء اہل سنت تھے جنہوں نے اس فتنے کا سامنا کیا، چیلنج کیا. تو حضرت قبلہ پیر سید مہر علی شاہ گولڑوی رحمہ اللہ تعالی کو جب مرزا نے مناظرے کا چیلنج دیا تو آپ نے چیلنج قبول کیا، مباہلے کا چیلنج دیا تو آپ نے قبول کیا. پھر مرزا نے کہا کہ عربی میں لکھیں گے، آپ نے فرمایا کہ نہیں، اپنے ہاتھ سے نہیں لکھیں گے، قلم کو حکم دیں گے تو قلم لکھے گا. تو ان سے بعد میں کسی نے پوچھا کہ آپ نے جو اتنا بڑا دعویٰ کر دیا تو یہ کس طرح کر دیا؟ انہوں نے ایک پنجابی کا جملہ کہا کہ کٹا کلے دے زور تے کدا ہے، کہ جب کھونٹا مضبوط ہو، جب سہارا مضبوط ہو، جب مسند مضبوط ہو تو آدمی ہر دعویٰ کر سکتا ہے، اور میرا سہارا ذات پاک مصطفیٰ
صلی اللہ علیہ وسلم تھی اور میں ان کی ختم نبوت کے تحفظ کے لیے میدان میں آیا تھا، اور میرا یقین کامل تھا کہ اگر مرزا میدان میں آئے گا تو میں قلم کو حکم دوں گا تو قلم لکھنا شروع کر دے گا. سبحان اللہ. اس کے ان کے صاحبزادے حضرت پیر سید شاہ غلام محی الدین صاحب تھے، جن کو بابو جی رحمہ اللہ تعالی کہا جاتا تھا، ان کے صاحبزادے پیر سید غلام معین الدین تھے رحمہ اللہ تعالی، اور پھر ان کے صاحبزادے پیر سید نصیر الدین نصیر تھے. آج کل کے خانقاہی نظام میں میں سمجھتا ہوں کہ وہ صاحب علم بھی تھے، صاحب قلم بھی تھے، میں اور اپنے عہد کے شاعر بے بدل بھی تھے، اور اپنے عہد کے نثار بے نظیر بھی تھے. اردو شاعری ان کی مرزا بے دل اور داغ کے درجے کی شاعری تھی، اور آپ جانتے ہیں، ہم سب جانتے ہیں کہ اردو کا جو اصل ہے وہ عربی ہے، فارسی ہے، ہندی یا سنسکرت ہے، اور پیر سید نصیر الدین نصیر کو ان تمام زمانوں پر کمال حاصل تھا. تشبیہات، استعارات، تلمیحات، کنایا اور مجازات، ان کے استعمال کرنے پر ان کو کامل عبور تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ وہ عالم دین بھی تھے، اور ایک خانقاہی نظام سے وابستہ ہوتے ہوئے انہوں نے نام و نسب کتاب لکھی، اور یہ بتانے کے لیے کہ صرف نسب پر جو ہے وہ ناز کرنا کافی نہیں ہے، بلکہ اپنے آپ کو اس نسبی نسبت کا مظہر بھی بنانا چاہیے، اور ان طریقوں اور راستوں پر چلنا بھی چاہیے. اور پھر اس دور کے جو خانقاہی نمائندے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان میں وہ سب سے ممتاز، سب سے نمایاں. اللہ تعالیٰ نے صورت بھی اچھی عطا کی تھی، نسبت بھی اچھی عطا کی تھی، علمی مقام بھی تھا، اور پھر ان کو اللہ نے آواز بھی بڑی خوبصورت عطا کی تھی کہ جب نعت پڑھتے تھے تو ایک سما بن جاتا تھا. ناظرین کرام، مفتی منیب الرحمن صاحب کی گفتگو آپ نے سماعت فرمائی، اور یہ یقیناً ایسی باتیں تھیں کہ جی نہیں چاہتا تھا کہ ہم مفتی صاحب سے کہیں کہ وقفے کا وقت ہونے والا ہے، اور کیونکہ اتنی خوبصورت باتیں کر رہے ہیں تصفف سے متعلق، خانقاہی نظام سے متعلق، اور پھر پیر نصیر الدین نصیر رحمہ اللہ تعالی، تو اب یقیناً ان سے مزید گفتگو کریں گے اور حاجی صاحب سے بھی بات کرنی ہے، لیکن پہلے لے لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ. وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمیں یقین ہے کہ آپ سب لوگ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے.